أنا راضي بكار بلا تأخير ملتمس ہوں برادر محترم محمد محاسم جمشید صاحب سے تشریف لاتے ہیں سرکار کی برگاہ میں گلہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل فرماتے ہیں برادر محترم محمد فیصل نقیبی صاحب ملک محمد عاقب صاحب کمران گجر صاحب عباس بھائی جتنے سرکار کی نعت کے ساتھ محبت کرنے والے احباب تشریف لائے اللہ تعالیٰ سب کا آنا ہم سب کا مل بیٹھنا اپنی برگاہ میں قبول المنظور فرمائے سماعت کیجیے سماعتوں کے حوالے برادر محترم محمد محاسم جمشید صاحب صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا حسنین
زهرا کا مجھ کو بھی ہو تیرا دیدار مدینے والے مجھ کو بھی ہو تیرا دیدار مدینے ماشاءاللہ جزاک اللہ حضرت ذی وقار یہ تھے جناب محترم محمد آصف جمشید صاحب جو کہ بڑے خوبصورت اور حسین انداز میں سرکار کی برگاہ میں اپنی حاضری لگوا رہے تھے اللہ تعالیٰ ان کے ذوق و شوق کو سلامت رکھے مزید عزتیں برکتیں رفعتیں عطا فرمائے